हमारी पार्टी पीडीपी बनी है मुश्किल दौर से मुकाबला करने के लिए। अगर आप याद करेंगे 99 में जब एक जमात के पास 60 से ज्यादा एमएलए थे, सब कुछ था, मरकज में बीजेपी की सरकार थी, वहां भी उनका एक वजीर था, यहाँ भी उनकी सरकार थी, 60 एमएलए थे, मगर उस वक्त जो जम्मू कश्मीर के हालात थे उनका अगर किसी ने मुकाबला किया, मुझे आज भी याद आता है जम्मू कश्मीर का खासकर बिलखुसूस वादी का वो कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं है जहां मैं और मेरे वर्करों ने टास्क फोर्स के खिलाफ, इखवानियों के खिलाफ, ज्यादतियों के खिलाफ धरना न दिया। उसको तो बड़ा मुश्किल का धरना देना। मुझे याद है कई बार मेरे वर्कर्स ने मुझे कहा, मेहमान जी आप क्यों बात करती हो इखवानियों के खिलाफ, ये मुडावने खबर का इतना सामने आईडी मुडावने कैसे, ऐसा माहौल था। अगर आपको पता है कि इस जमात को शायद नियत अल्लाह ताला की, जो एक हमारा अल्लाह ताला का हमको साथ है और हमारी नियत साफ है, नहीं तो आप सोच सकते हैं 16 मेंबरों के ऊपर सरकार बनाना, 16 मेंबरों के ऊपर बीजेपी की सरकार दिल्ली में, यहाँ बड़े बड़े जेलों के दरवाजे खोल देना, रास्ते खोल देना, डायलॉग करवाना। ये आज तक तो यहाँ 70 एमएलए भी रहे हैं, किसी ने नहीं किया, आज 50 है। मुंह खोलते हैं क्या? रक्षा खोला, बात करते हैं। आज 2.5 महीने हो गए बात चलती है कैदियों की, हम बात करते हैं, मगर आपने क्या जो रूलिंग पार्टी है उनकी जबान से कैदियों का नाम सुना? 2.5 महीने में सुना कहीं? सुना? अब खुद सोचिए, हमने न सिर्फ कैदियों को रिहा किया बल्कि बड़े बड़े लीडरशिप, ये गिलानी साहब, यासीन मलिक साहब जो जेल में है, शबीर शाह साहब, उनको रिहा किया उस वक्त जब हमारे पास 16 मेंबर और दिल्ली में बीजेपी की सरकार है। आज भी वही माहौल है, आज भी दिल्ली में बीजेपी की सरकार है और यहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास 50 एमएलए है। आप खुद ही अंदाजा लगाइए कि जब मैं कहती हूँ पीडीपी बनी है चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए, मुश्किलात का मुकाबला करने के लिए, और डट के मुकाबला करती भी है। मैंने सुना अभी, हम किसी की मुखालफत नहीं करना चाहते हैं, लोगों ने इनको मैंडेट दिया है, हम चाहते हैं कि ये लोगों के काम करें, मगर मुझे हैरानी होगी जब वजीर आला साहब ने कहा अपनी पार्टी को आप चुप हो जाओ, खामोश रहो, बात मत करो। हम तो सोचते थे यहाँ जब एक चुनी सरकार आएगी, चुनिंदा सरकार आएगी, जो जम्मू कश्मीर की खामोशी है वो खामोशी टूटेगी, यहाँ जो लोग मुसीबत में फंसे हैं वो बात करेंगे और ये लोग उनकी बात करेंगे। बेरोजगारी अरूज पे, उसमें भी जो हमारे नीट के एग्जाम, उसमें 50% पहले पूरे मुल्क को जाती है सीटें, उसके बाद जो बचता है उसमें भी जो ओपन कैटेगरी वाले नाराज, रिजर्वेशन वाले नाराज कि हमारा कोटा कम है, ओपन कैटेगरी वाले बताते हैं हमारे साथ जुल्म हो रहा है, बिजली का कहीं नामो निशान नहीं। तो ये सब मुसीबतें, मैं तो बड़ी बात नहीं कर रही हूँ, मैं मसले कश्मीर की बात की हाल की बात नहीं कर रही हूँ, मैं 370 की भी इनसे एक्सपेक्टेशन नहीं करती। इन्होंने तो स्टेटहुड के लिए भी बोला अपनी पार्टी को चुप करके बैठो, बात मत करो। तो ऐसे में कौन बात करेगा? ऐसे में फिर आपके कंधों पे ये जिम्मेदारी आती। मुझे मालूम है आप लोग शायद अपनी जगह मलाल है आप लोगों को कि लोगों ने हमें वोट नहीं दिया, हम क्यों बात करें? नहीं, पीडीपी बनी ही है जम्मू कश्मीर के लोगों की दिल की आवाज बनने के लिए, दिल की बात करने के लिए। मैंने परसों में कोई देख रही थी वहां हल्लाबोल, वहां वो सवाल पूछ रहा था, मैंने इल्तिजा को बोला आज सुबह, मैंने कहा आपके पास अभी कई सवालों के जवाब आपको मालूम नहीं है, आपको पीडीपी का सेल्फ रूल अच्छी तरह पढ़ना चाहिए, आपको पीडीपी की हिस्ट्री पढ़नी चाहिए, क्योंकि उसने जो वहाँ मॉडरेटर था, किसी ने सवाल पूछा कि फर्क क्या है, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ऑटोनॉमी का रेजोल्यूशन पास किया, उसको डस्टबिन में फेंका,
آپ نے سرفول کیا، مگر اس کے پاس جواب نہیں تھا. میں نے کہا جواب یہ تھا کہ ہمارے پاس ریزولوشن پاس کرنے کے لیے میجارٹی نہیں تھی، مگر اس کے باوجود ریزولوشن پاس کیے بغیر ہم نے سیلف رول کو امپلیمنٹ کرنے کی شروعات کی. سیلف رول کیا ہے؟ کہ بارڈرز کو ختم کر دو، بارڈر ختم کرو. جموں کشمیر میں ڈی فیکٹو آزادی ہو، ڈی جورے جو ہے وہ رہے. ڈی فیکٹو آزادی فریڈم کیا ہوتا ہے؟ کہ آپ دنیا کے کسی کونے میں بھی چلے جاؤ کسی رکاوٹ کے بغیر. مظفر آباد راستہ تو سیلف رول کا ہی ایک حصہ تھا، راولا کوٹ راستہ تو سیلف رول کا ہی حصہ تھا، پاکستان کے ساتھ بات چیت سیلف رول کے کا ہی حصہ تھا، حریت کے ساتھ بات چیت سیلف رول کا ہی حصہ تھا. اور اس کے بعد یہ مسئلہ کس نے اٹھایا کہ جموں کشمیر کا جو اثاثہ ہے، جو پاور پروجیکٹ ہے، وہ ٹرانسفر ہونے چاہیے. وہ تو اسی 16 21 28 والی پارٹی نے یہ مسئلے اٹھائے، 50 اور 60 والی تو مفتی صدر صاحب نے نہیں اٹھائے. اس لیے یہاں جتنے بھی ڈیلیگیٹ حضرات آئے ہیں، میں ان کو بتانا چاہتی ہوں آپ کو دل شکستہ نہیں ہونا چاہیے. یہ آزمائش تھی، ہمیں اس آزمائش پہ پورا اترنا ہے، ہمیں کوشش کرنی ہے. ہم نے دیکھنا ہے کہ جو پی ڈی پی کا جو ایجنڈا ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. پی ڈی پی کا ایجنڈا آپ کو یاد رکھنا چاہیے، یہ پی ڈی پی کا ایجنڈا نہیں ہے، مفتی محمد سعید کا ایجنڈا ہے. وہ مفتی محمد سعید صاحب جنہوں نے پوری زندگی میں 3 سال اور 10 مہینے چیف منسٹر رہے جموں کشمیر کے، مگر جو کام انہوں نے اس میں کیا وہ آج تک کسی نے 50 سال کی لیڈرشپ میں نہیں کیا ہوا ہے. ان کا ویژن، ان کی سوچ، ان کا سمجھ. جب میں نے 2014-15 میں مفتی صاحب سے کہا، جب ہماری بی جے پی کے ساتھ بات، پہلے تو بی جے پی کے پاس ہم نہیں گئے، بی جے پی ہمارے دروازے پہ آئی اور کسی معمولی آدمی کو نہیں بھیجا، جنرل سیکرٹری کو بھیجا، ہم نہیں گئے. اور اس کے بعد جب بات چیت چل رہی تھی تو میں نے مفتی صاحب سے کچھ سوال کیے تو انہوں نے مجھے کہا دیکھو محبوبہ، اگر مجھے جموں کشمیر کو اس دلدل سے نکالنا ہے تو وہ دلی کی مدد کے بغیر آپ نہیں نکال سکتی ہو. انہوں نے کہا اگر جموں کشمیر کو اکٹھا رکھنا ہے تو آپ جموں کے مینڈیٹ کو اگنور نہیں کر سکتی ہو. ہمارے پاس تو 28 ہی تھے، آج تو ان کے پاس 50 ہے. میرے خیال میں شاید ہی کوئی دروازہ دلی میں ہے جہاں اس وقت کی سرکار نہیں پہنچی. بتاؤ مجھے کہاں نہیں گئے وہ؟ کیوں؟ کیونکہ جو بات مفتی صاحب نے کہی تھی کہ جموں کشمیر کو دلدل سے نکالنے کے لیے دلی کا ساتھ ضروری ہے. ان کو ایک تجربہ تھا، انہوں نے اٹل بہاری واجپئی سے کے ساتھ کام کیا. وہ اٹل بہاری واجپئی جنہوں نے مظفر آباد روڈ کھولنے کی بنیاد ڈالی، راولا کوٹ روڈ کھولنے کی بنیاد ڈالی، پھر بے شک اس کو یو پی اے کی سرکار میں کھولا. جنہوں نے مشرف سے ڈائلاگ کیا، جو پاکستان گئے، جنہوں نے حریت سے ڈائلاگ کیا. مفتی صاحب اسی پروسیس کو آگے چلانا چاہتے تھے، وہ بڑی بات تھی. مگر آج کی سرکار چھوٹے چھوٹے دن و دن کے دن جو کام ہے ان کے لیے دلی کے دروازوں پہ جانے کی ضرورت پڑتی ہے. یہ سوچنے والی بات ہے کہ مفتی صاحب کا نظریہ، مفتی صاحب کی سوچ، اور وہی سوچ ہے پی ڈی پی کا ایجنڈا جس کو آپ نے دو ہاتھوں سے پکڑ کے رکھنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے. کیونکہ اگر جموں کشمیر کو ہم نے اس دلدل سے نکالنا ہے، اس مصیبت سے نکالنا ہے، تو پھر ہمیں دن رات ویسے ہی کرنا پڑے گا جیسے ہم 96 سے کام کرتے آئے. بیٹھنا نہیں ہے. اب آپ کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں، آپ کو ڈسٹرکٹ کمیٹیز بنانی ہے، آپ کو زون پریزیڈنٹ بنانے ہیں، آپ کو بلاک پریزیڈنٹ بنانے ہیں، آپ کو ڈیسک پریزیڈنٹ بنانے ہیں، آپ کو وارڈ پریزیڈنٹ بنانے ہیں. کہیں رکنا نہیں ہے. آنے والے وقت میں ہم پنچایت انچارج بنائیں گے پنچایت الیکشن کے، ہم ٹاؤن انچارج بنائیں گے جو ٹاؤن کا الیکشن دیکھیں گے. مگر کام بہت ہے، آگے کرنے کے لیے کام بہت ہے.
اس لیے میری آپ سب آئے ہو، جموں سے آئے ہیں، کٹھوا سے آئے، پتہ نہیں کہاں سے، یہاں سے جموں کے ساتھیوں کو میں اپنے کشمیر کے ساتھیوں کو بتانا چاہتی ہوں، جموں کا ایک میرا ساتھی ہزاروں کے برابر، کیونکہ انہوں نے اتنے مشکل حالات میں جب جموں میں گئی اور جس طرح یہ الیکشن لڑ رہے تھے، واللہ بی جے پی اور کانگریس والے اگر کانگریس اتنے دل سے الیکشن لڑتی تو شاید وہاں کا رزلٹ کچھ اور ہوتا جتنے ہمارے لوگ الیکشن لڑ رہے تھے۔ اس لیے مجھے آپ لوگوں سے یہ کہنا ہے کہ ہماری ذمہ داری بہت زیادہ ہے، ہمارے کندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اس وقت بے روزگاری آسمان کو چھو رہی ہے، لوگ ہمارے نوجوان ہمارے ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں۔ اس وقت ریزرویشن کے بارے میں لوگ بات کرتے ہیں، ہمارا یہ ماننا ہے جو کمزور طبقہ ہے، جو شیڈول ٹرائب ہے، شیڈول کاسٹ ہے، بے شک ان کی ریزرویشن ضروری ہے، مگر جو اوپن کیٹیگری کے لوگ ہیں، جو اوپن میرٹ کے لوگ ہیں، ان کے گردن پہ چھری رکھ کے نہیں رکھنی ہے، ان کا مستقبل برباد نہیں کرنا ہے۔ کیونکہ ابھی دیکھیے نیٹ میں اگر 500 سیٹیں ہیں، 250 پہلے باہر چلی جاتی ہیں، اس کے بعد جو بچتا ہے اس میں اوپن کیٹیگری کے لیے کچھ بھی نہیں، نہ ہونے کے برابر۔ یہی نوکریوں کا ہوتا ہے۔ ابھی دیکھیے پولیس کی بھرتی ہوئی، 3000 پوسٹ، 6 لاکھ لوگوں نے اس میں حصہ لیا۔ کہاں جائیں گے، کیا کریں گے؟ بجلی کا حال مجھے یاد ہے جب مفتی صاحب پہلی بار وزیر اعلیٰ بنے تو انہوں نے پامپور میں گیس ٹربن چلایا، اس لیے کہا کہ لوگوں کو بجلی ملنی چاہیے، سردی ہے، ٹھنڈ ہے۔ تو مجھے معلوم نہیں ہے کہ یہ جو یہاں ہماری اس وقت سرکار بنی ہے، ان کو یہ احساس ہے کہ لوگوں کو اس وقت بجلی نہ ہونے کی وجہ سے کتنی مشکلات ہو رہے ہیں۔ کیا یہ جو دلی ان کا آنا جانا رہتا ہے، کیا یہ وہاں بات کرتے ہیں ہمیں ایکسٹرا بجلی چاہیے، ہمارے لوگ ٹھنڈ میں ٹھٹر رہے ہیں، یہ تو میٹر لگانے کی تو انہوں نے آرڈر دے دی، میٹر فٹافٹ لگاؤ، مگر جہاں میٹر ایریا ہے وہاں بھی بجلی نہیں ہوتی۔ تو میرا کہنا یہ ہے کہ ہمیں دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے، ہمت نہیں ہارنی چاہیے، بلکہ آنے والا جموں کشمیر میں جو آج تک اچھا کیا وہ پی ڈی پی کے ہاتھوں سے ہوا، اور آئندہ بھی جو اچھا ہونے والا ہوگا انشاءاللہ وہ آپ کے ہاتھوں سے ہوگا۔ مگر اپنا ایجنڈا بھولنا نہیں ہے، امن کی بات عزت کے ساتھ، پولیس سے بات بنے گی ضروری، یہ باتیں بھولنی نہیں ہے۔ یہ ہمارے جموں کے ساتھ سب سے زیادہ نقصان اگر کسی جگہ کو ہوا 2019 کے بعد اقتصادی طور پر جموں کو ہو گیا، کشمیر کو تو جذباتی طور زیادہ جو نقصان ہوا، کیونکہ کشمیر کو کہیں نہ کہیں یہ رکھتے ہیں، تھوڑا خیال رکھتے ہیں، کیونکہ انٹرنیشنل لیول پہ کشمیر کو دیکھا جاتا ہے۔ مگر جموں کی جو تباہی ہوئی اور ہمارے ریسورسز، مجھے یہ خیال تھا کہ جب نئی سرکار بنے گی تو کچھ نہ کچھ تبدیلی ہوگی، یہ چھاپے بند ہو جائیں گے، یہ سرکاری ملازموں کو نوکریوں سے باہر نکالنا بند ہو جائے گا۔ یہ تو بالکل ویسے ہی چالو ہے۔ ابھی پچھلے دنوں ہمارے 2-3 سرکاری ملازموں کو نکال دیا، ہم تو سوچتے تھے جن کو نکالا ہے ان کو بھی ریویو کریں گے۔ ہم نے سوچا تھا کہ جب یہ دلی جائیں گے امت شاہ صاحب سے ملنے کے لیے تو ان سے ہماری قیدیوں کی بات کریں گے۔ میں نہیں کہتی وہ راتوں رات ان کو کھلا چھوڑ دیں گے، مگر جن کے خلاف کوئی کیس ہی نہیں، کوئی کارروائی نہیں ہوئی آج تک 5 سال سے، ان کا کیا قصور ہے؟ جو بیچارے بیمار ہیں ان کو یہاں شفٹ کیوں نہیں، وہ تو کر سکتے ہیں، مگر بدقسمتی ہے۔ ہم تو آپ سے 370 کی تو بات ہم نہیں کر رہے ہیں، وہ تو میرے خیال میں آپ کا اس پہ اتنا نہیں کر سکتے آپ لوگ، مگر یہ جو ڈے ٹو ڈے مسئلے ہیں، ہمارے بجلی ہے، ہمارے قیدی بند ہیں، جیلوں میں بند ہے، نیٹ کا جو 50% باہر چلا جاتا ہے، ہمارے یہاں جو نوجوان پڑھے لکھے ہیں جو اسپیشلائزیشن میں جانا چاہتے ہیں ان کا دائرہ ان کو بہت کم ہو رہے ہیں، ان کی سیٹیں، تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی ہے، کوئی فرق ہی نہیں ہے۔ اور تو لوگ تو سوچتے تھے کہ جب سرکار آئے گی 200 یونٹ چھوڑ دیجئے مگر کم سے کم بجلی میں امپرومنٹ ہوگی، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم کوئی سرکار کے خلاف نہیں ہیں، مگر ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ لوگ بڑی مشکل میں ہیں، بڑے بہت ہی امیدوں سے لوگوں کو آپ نے چنا ہے، تو اس لیے کم سے کم یہ تو ٹھیک ہے
दिल्ली आना जाना लगा रहता है, बाकी लगा रहता है, गुलमर्ग भी ठीक है, बर्फ में भी वो फोटो खींचना भी ठीक है, मगर लोगों की जो मुश्किलात है थोड़ा सा उसकी तरफ भी ध्यान भी दीजिए, बिजली को ठीक कर लीजिए, कम से कम अनएम्प्लॉयमेंट की तरफ ध्यान दे दीजिए, और ये जो रिजर्वेशन पे आपने सब कमेटी बनाई है उसको उसका रिजल्ट क्या है वो, ताकि लोगों में जो ये एक तनाव हो रहा है इस वक्त जो रिजर्व कैटेगरी और ओपन मेरिट में, हम नहीं चाहते हैं लोगों में इस किस्म का कोई चल रहा है। तो मैं आप सबकी बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप लोग आए, दूर दूर से आए, मुझे उम्मीद है मेंबरशिप के लिए हम जम्मू से शुरुआत करेंगे, मेंबरशिप शुरू करेंगे, मेंबरशिप होनी चाहिए और बढ़ चढ़ के होनी चाहिए। मेरी तरफ से आप सबको मैम आपका एक क्वेश्चन है, शॉर्ट ऑफ सागा कंफ्यूजन है, कुछ काम नहीं हो रहा है, मुझे मालूम नहीं इस बारे में क्या कमिटमेंट दी है। कमिटमेंट तो उस दिन भी थी जब फारूक साहब, उमर साहब और हसनैन मसूदी साहब प्राइम मिनिस्टर से मिले अगस्त में, जो 370 खत्म होने से पहले, तभी उन्होंने इनको एश्योरेंस दी थी कि 370 के साथ कुछ, दैट इज व्हाट उमर साहब एंड फारूक साहब टोल्ड अस कि प्राइम मिनिस्टर ने एश्योरेंस दी है 370 के साथ नहीं छेड़ा जाएगा, मगर उसके बाद 390। मैम यू बिलीव दैट दे आर कंप्रेस्ड कंप्लीटली, द नेशनल कॉन्फ्रेंस इज कंप्रेस्ड? नहीं, 50 सीटें हैं उनके पास, 3 नंबर पार्लियामेंट है उनके पास, अब उनके पास जरूरत नहीं है तो मैं क्या करूं? हमारे पास तो 16 थे जब दिल्ली में बीजेपी की सरकार थी, मगर हमने तो सब अपना एजेंडा चलाया, अभी 28 थे तब भी हमने एजेंडा चलाया, बीजेपी के साथ सरकार थी, आज तो 50 होने के बाद भी they are not able to do what they want to do. But they have committed with people regarding the power facility of 300 units in future. मैम पावर की बात आपने की, वन नेशन मैम, बदकिस्मती से ये जो सरकार है एनडीए की, जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है, जो हमारा आईन है, दिन ब दिन उसको खत्म करती जा रही है। जम्मू, ये इंडिया एक फेडरल कंट्री है, यहाँ फेडरल स्ट्रक्चर है, जब आप वन नेशन वन इलेक्शन की बात करते हो, आप कहीं ना कहीं उस फेडरल स्ट्रक्चर को अंडरमाइन करते हो, और वो कहते हैं 2047 के बजाय वो पीछे जा रहे हैं। जब मुल्क आजाद हुआ था तब वन नेशन वन इलेक्शन होता था, मगर उसके बाद जितना पावर डिस्ट्रीब्यूट हो गया रीजन्स में, एक फेडरल स्ट्रक्चर बना, अब वो हमें वापस किसी डिक्टेटरशिप की तरफ लेना चाहते हैं, जो मैं समझती हूँ बहुत गलत है। मैम बजट अगर बात करें, यूनियन बजट जो है अभी आने जा रहा है, यू बिलीव दैट फॉर द सोसाइटी इट विल बी, बजट हो जम्मू कश्मीर को लेके, उसमें पहली प्रायोरिटी यहाँ की अनएम्प्लॉयमेंट को दूर करने की होनी चाहिए, दूसरी यहाँ की जो बिजली की खपत है उसको बढ़ाने की जरूरत है, बिकॉज आई थिंक ये इस वक्त बहुत बड़े इश्यूज है, अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर ध्यान दिया जाना चाहिए, हेल्थ, एजुकेशन एंड इलेक्ट्रिसिटी पावर के ऊपर ध्यान दिया जाना चाहिए।